इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि आप हमारे सभी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पिछले वीडियोस में हमने देखा कि तारीख़ क्या है। इसी के साथ साथ हमने जाना कि ईसाई मज़हब की तालीमात क्या थीं और मज़हब इस्लाम की तालीमात क्या थीं। इंशाअल्लाह तबारक तआला आज के दिन हम सलीबी जंगें इनके मुतल्लिक़ जानकारी हासिल करेंगे। तो देखिए, बिलखुसूस जो ये सलीबी जंगें हुईं, ये इसका मेन मकसद था यरूशलेम पर अपना कब्ज़ा जमाना। इसमें बिलखुसूस 3 जो लोग थे, यानी यहूदी, इसके साथ साथ ईसाई, साथ ही में मुसलमान, इन तीनों के लिए ये जो बैतुल मुक़द्दस यानी यरूशलेम जो है बहुत ही मुक़द्दस जगह मानी जाती थी। तो बिलखुसूस ईसाई और मुसलमानों के दरमियान इस जगह को लेकर बहुत सारी जंगें हुईं, जिसे हम सलीबी जंगें या फिर मजहबी जंगें भी कहते हैं। तो आप जान लें कि ये सलीबी जो जंगें हैं 2 लोगों के दरमियान हुई, वो है ईसाई और मुसलमान। तो इस जंग के अहम वजूहात क्या थे, तो यहाँ पर देखिए, ज़माना दर ज़माने से जो है फ़िलिस्तीन या फिर यरूशलेम जो है ईसाइयों के कब्ज़े में था। बाद में जो है तुर्कों ने यरूशलेम पर कब्ज़ा किया और यरूशलेम में ईसाइयों को दाखिल होने से रोक दिया। तो ये इसकी बिल ख़ास करके जो है वजूहात थी कि ये जंगें हुई। क्या थी वजूहात इसके, कि फ़िलिस्तीन जो है पहले से ही ईसाइयों के कब्ज़े में था। बाद में उस्मानी तुर्कों ने जो है इस पर कब्ज़ा किया, तो ईसाइयों को यरूशलेम में आने से रोक दिया। तो इस वजह से इन्होंने जंग की शुरुआत की। तो पहली मजहबी जंग में जो है इसमें 40,000 से ज़्यादा जो है ईसाई इसमें हिस्सा लिए। इन्होंने पहले पहल जो है बढ़त भी हासिल की, लेकिन बाद में जो है इन्होंने कोई भी काबिल ज़िक्र जीत हासिल नहीं की। यहाँ पर उस्मानी तुर्कों का दबदबा जो है ज़्यादा रहा। चौथी मजहबी जंग में 50,000 से ज़ायद जो है ईसाई इसमें हिस्सा लिए। चंद लोग रास्ते में ही गुज़र गए और चंद जो है जंग के मैदान में शहीद हो गए, और जितने बचे थे उस्मानी तुर्कों ने इन्हें ग़ुलाम बना लिया। तो ये थी सलीबी जंगें। तो नतीजा क्या हुआ कि कुल मिलाकर जो है ईसाई इस मुक़द्दस मकाम को अपने कब्ज़े में लेने के लिए नाकामयाब रहे। उस्मानी तुर्के जो है इसमें कामयाब हुए और जंगें ज़्यादातर जो है उस्मानी तुर्कों ने फ़तह हासिल की। लेकिन इस जंगों की वजह से यूरोप और एशिया के दरमियान जो है तिजारती ताल्लुकात बढ़ने लगे और राब्ता भी बढ़ने लगा। तो ये थी सलीबी जंगें जो हुई ईसाई और मुसलमान के दरमियान। अब हम जानेंगे मंगोल के मुताल्लिक़। तो मंगोल कौन थे? तो मंगोल जो है वस्ती एशिया के एक वसी चरागाह है, यानी चराने की जगह है। यहाँ के जगह को कहा जाता है मंगोल। इस खित्ते में रहने वाले खाना बदोश, यानी खाना बदोश जो कबीला था, इस कबीले को कहा जाता है मंगोल। इनका जो ज़राए माश था वो था मवेशी पालन, यानी ये जानवरों को पाला करते थे। इनका जो एरिया है वस्ती एशिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं वस्ती एशिया में जो है इनका इलाका था, जो मवेशी पालन के लिए ये जाने जाते थे। इनको मंगोल कहा जाता था। इसमें ख़ास करके एक शख्स का नाम उभर कर आता है जिसका नाम है चंगेज़ खान। हिस्ट्री में बहुत ही ख़तरनाक जो है इस शख्स को ज़ाहिर किया गया है, हकीकत में ये था भी। तो इसने क्या कारनामे अंजाम दिए, यहाँ पर देखें। मंगोलियों को एकजा करने और एक ताकतवर एशियाई सल्तनत कायम करने का सहरा इस मंगोल के सर है, जिसका नाम चंगेज़ खान है। तो इसने जो है अपने सल्तनत में कई जो कबीले थे इनको एकजा किया, एकजा करके एक ताकतवर सल्तनत को कायम की, और ये अपने जुल्म के लिए मशहूर था। बहुत ही जालिम जो है ये हुक्मरान था। कहा जाता है कि अपने सिपाहियों को जो ये भाला है इसमें जो है दुश्मनों की गर्दनों को यहाँ पर लटकाने के लिए कहा जाता था। जिसके भाले पर ज़्यादा दुश्मनों के गर्दनें होंगी उन्हें जो है इनामात से नवाजा जाता था, और जिसका भाला खाली होता उस सिपाही का ही सर उसमें लगाया जाता। तो इतना जालिम जो है ये
چنگیز خان تھا، اور اس نے انسانوں کی کھوپڑیوں سے ایک مینار بنانے کا جو ہے سپنا بھی دیکھ رکھا تھا۔ اور کہا جاتا ہے کہ چنگیز خان جب گزر گیا تو اس کے 10 یا پھر 20 سال تک جو ہے اس کی حکومت میں بغاوت نہیں ہوئی، کیونکہ اس کا دبدبہ، اس کا خوف مرنے کے بعد بھی اتنے دنوں تک رہا۔ اس کے بعد آتا ہے قبلائی خان۔ تو قبلائی خان جو ہے یہ چنگیز خان کا پوتا تھا، یہ ایک عظیم جنگجو تھا، اس نے ملک چین پر جو ہے حکومت کی۔ یہ ایک اچھا منتظم اور بہادر، اس کے ساتھ ہی ساتھ رحم دل بادشاہ تھا۔ لوگوں کی فلاح بہبودی کے لیے اس نے بے شمار کارنامے انجام دیے، جس کی مثال کے طور پر قحط کے زمانے میں اس نے بھوکوں کو کھلایا۔ اسی کے ساتھ ساتھ محققوں اور فنکاروں کی جو ہے اس نے ہمت افزائی کی۔ بعد میں اس نے جو ہے بدھ مت کو اپنا مذہب بنا لیا، اور چینی طرز زندگی کو جو ہے اس نے اپنے زندگی میں اپنایا۔ قبلائی خان ایک مثال ہے کس طرح اچھی شخصیتیں دوسروں کو روابط سے متاثر ہوتی ہیں۔ اس پر جو ہے آپ ڈسکشن کیجئے گروپ میں۔ دیکھیے اس کے بعد آتے ہیں تیمور۔ تیمور جو ہے قبلائی خان کی قائم کردہ سلطنت کے زوال کے بعد، یعنی جب قبلائی خان کی سلطنت زوال پذیر ہونے والی تھی، اس وقت جو ہے اس کا جانشین بنا، اور تیمور جو ہے اپنی ناموس کو، اپنے نام کو برقرار رکھتے ہوئے جو ہے اس نے حکومت کی، اور یہ بھی بہت ہی بڑا ظالم حکمران تھا۔ جیسے چنگیز خان تھا، اسی طرح جو ہے تیمور بھی ایک ظالم حکمران تھا۔ اس نے بہت سارے ممالک پر حملے کیے اور فتح بھی حاصل کی، جیسے ایران، عراق، شام، افغانستان، روس۔ تو ایسے مختلف علاقوں پر جو ہے اس نے فتح حاصل کی اور اپنے سلطنت کو وسیع پیمانے پر جو ہے بڑھایا۔ تیمور نے ہندوستان پر بھی جو ہے حملہ کیا، اور آپ جان سکتے ہیں کہ مغلیہ سلطنت جو بابر اس کا بانی تھا، یہ اسی کے خاندان سے جو ہے تعلق رکھتا تھا۔ تو اب ہم آگے بڑھیں گے عثمانی ترکوں کی طرف۔ تو عثمانی ترکیں کون تھیں؟ تو یہ جو ہے ایک قوم تھی جو ترکستان میں خانہ بدوش زندگی گزار رہی تھی۔ یہ جو ہے بالخصوص جو ہے خاص کر کے اسلامی عقائد کو قبول کیے، اور قبلائی خان کی سلطنت کے زوال کے بعد، یعنی قبلائی سلطنت کے زوال کے بعد جب وقت آیا تیمور کا، تو اس وقت جو ہے اس نے ایک اپنی فوجی سلطنت قائم کی، جسے عثمانی سلطنت کہا جاتا ہے۔ جب تیمور کا وقت آیا، یعنی قبلائی خان کے بعد جو ہے وقت آیا، تب انہوں نے جو ہے اپنے علاقے میں فوجی سلطنت کو قائم کی، اسے کہا جاتا ہے عثمانی سلطنت۔ پڑوسی علاقوں میں فتح کر کے اس نے اپنی سلطنت کی وسعت دی۔ عثمانی ترکوں نے کئی بار ہندوستان پر چڑھائی کی، بہت ساری دولت لوٹ کر یہاں کے لوگوں کو نقصان پہنچایا۔ تو عثمانی ترکوں نے جو ہے کئی بار ہندوستان پر حملے کیے، یہاں کے مندروں کو بھی لوٹا، تو یہاں کی بے شمار مال و دولت کو جو ہے اپنے ساتھ اپنے ملک یعنی ترکستان جو ہے لے کر چلے گئے۔ تو یہ تھا مختصر سی جانکاری ان منگول کے بارے میں اور ترکوں کے بارے میں۔ انشاءاللہ جب آپ اگلی جماعتوں میں جائیں گے تو ان کے متعلق جو ہے تفصیلی جانکاری آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں پر تاریخ کی اہم سن عیسوی، تو تاریخ کس طرح سے شروع ہوئی، کس طرح جب ہم جو ہے اسے سمجھ سکتے ہیں، اس کے متعلق جو ہے میں نے ایک خاص کر کے ویڈیو بنایا ہے، جسے یہاں پر آپ آئی بٹن میں دیکھ سکتے ہیں۔ جب آپ اسے دیکھیں گے تو آپ آسانی سے جو ہے اس موضوع کو سمجھیں گے کہ تاریخ یا پھر سن عیسوی کس طرح سے وجود میں آئی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ دور ترتیب کے شمار کئی طریقوں سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس ویڈیو کے علاوہ شاتواہنا، گپتا، وکرما، ہجری وغیرہ دور کو جو ہے جدید دور میں سن عیسوی ہی رواج میں ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ کس کے ساتھ؟ شاتواہنا، گپتا، وکرما، ہجری، اس دور کے ساتھ ساتھ جو ہے اب کے زمانے میں خاص کر کے ہم استعمال کرتے ہیں سن عیسوی۔ آپ یہاں پر جو آئی بٹن میں ویڈیو ہے اسے دیکھ لیجئے گا، آرام سے آپ کو اس سن عیسوی اور اس کے بعد ہجری اور قبل مسیح اور جو ہے بقیہ تاریخوں کے متعلق جانکاری حاصل ہوگی۔ تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ہم اس سبق کے مشقی سرگرمی یعنی سوالات کے جوابات کے متعلق جانیں گے۔
تو اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی مدد حاصل ہوئی ہے تو اس ویڈیو کو ضرور سے ضرور لائک کیجیے، اپنے دوستوں تک شیئر کیجیے۔ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔